पूरी दुनिया में कोई हुकूमत, कोई हुक्मरान और कोई कौम तन्हा इस नागहानी आफत का सामना नहीं कर पा रही। अमेरिका जैसे सुपर पावर के हाथ पांव फूल गए। बरतानिया और फ्रांस जैसी आलमी ताकतें अपने घुटनों पर झुक गई हैं और वहाँ के अवाम भी डोनेट कर रहे हैं, वहाँ के जो सियासी अकाबरीन हैं वो भी डोनेट कर रहे हैं, वहाँ के साहिब सरवत और सरमायादार भी डोनेट कर रहे हैं। जैसे डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक क्वार्टर की तनख्वाह यानी 3 माह की तनख्वाह $1 लाख उन्होंने डोनेट कर दिया है। इसी तरह से भारतीय सूबा ओडिशा, उसके वज़ीर आला ने अगले 3 माह की तनख्वाह जो चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड, जैसे पाकिस्तान में ये फंड कायम किया, प्राइम मिनिस्टर ने भी, चीफ मिनिस्टर्स ने भी, उसमें उन्होंने जमा करवा दिया है। अमेरिकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स, उन्होंने 48 घंटों में कमाल कर दिया, $20 लाख की उन्होंने डोनेशन इकट्ठी की। सदर, वुज़रा और डेप्यूटी वुज़रा की तनख्वाहें अगले 3 माह तक खजाने में जो मुख्तस किया गया है फंड, उसमें जमा करवाने का ऐलान कर दिया है। भारतीय रियासत कर्नाटका के वज़ीर आला BS येदियुरप्पा, उन्होंने 1 साल की यानी आज से लेकर आगे तक 1 साल की तनख्वाह वज़ीर आला के रिलीफ फंड में जमा करवाने का ऐलान किया है। अब जरा आते हैं पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तान में जाहिर बात है हर सियासतदान उतना साहिब सरवत नहीं होगा कि जिससे ये तवक्को करें कि वो करोड़ों रुपए के डोनेशन दे सके, लेकिन पार्लियामेंट में ऐसे सियासतदान हैं जो अरबपति सियासतदान है। कुछ सियासतदान आपके सामने रखते हैं और फिर देखते हैं कि उन्होंने क्या डोनेशन दी है। सबसे पहले जी, ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब, इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो असासे हैं इमरान खान साहब के, वो 108 मिलियन के असासे, जिसमें 300 कनाल का बनी गाला का घर शामिल नहीं है। इसके अलावा 405 मिलियन रुपीस की बिल्डिंग की मालियत है जो उनका घर है लाहौर में। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, हमारी तलात के मुताबिक अभी तक उन्होंने अपनी तरफ से कोई डोनेशन की अपील जरूर कर रहे हैं और ये जरूरी थी उनकी तरफ से अपील करना और इसके ऊपर लोगों को लब्बैक भी कहना चाहिए, लेकिन वज़ीर आज़म की तरफ से अपनी तरफ से कोई डोनेशन सामने नहीं आ सकी। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब $1.5 अरब से जायद के असासों के मालिक हैं। दुबई में 2 विलास में इनकी पार्टनरशिप है। मुल्क भर में बिलावल भुट्टो साहब की कमर्शियल, रेजिडेंशियल और एग्रीकल्चर जो प्रॉपर्टीज हैं उनकी तादाद 20 के करीब है। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, हमारी तलात के मुताबिक, चूंकि तीनों पार्टीज के लोग मौजूद हैं, मेरी तस्हीह करेंगे अगर कहीं पे हम गलत कह रहे हैं तो, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कोई डोनेशन, हैंडसम डोनेशन, कोई हैफ्टी डोनेशन का ऐलान नहीं किया। हम दूसरे मुल्कों के, हिंदुस्तान की हम लिस्ट पढ़ रहे हैं, मीडिया, सोशल मीडिया पे आ रही है, हमारे लोगों को भी इसमें आगे आना चाहिए। लेकिन मैं एक दूसरी बात भी करना चाहता हूँ जी, ये कि ये मसले का हल नहीं है, ये मसले का हिस्सा ज़रूर है, ये हल का हिस्सा है। हमें लोगों को भूख से बचाना है, तकलीफ से बचाना है, लेकिन ये मुमकिन नहीं है कि जितना अरसा ये मामला चले कोई भी पार्टी, कोई आदमी, एक शख्सियत पूरे मुल्क को खाना फराहम करेगी। ऐसा नहीं है। इसको ठीक करने के लिए भी मामला करना चाहिए, इसके सदेबाब और इलाज के लिए भी हमें कोशिश करनी चाहिए। लेकिन मैं इस वक्त कोई बात नहीं करना चाहता। वो आपने बहरहाल एक बात आ गई है बीच में, आपने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म के फंड में और हुकूमत, हमें एतमाद नहीं है, मुझे एतमाद नहीं है। अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म का चेहरा दिखाया ही नहीं है। हमारे इस पूरे, इनके पूरे दौर में वो एक इलाकाई, ऐसे आप मेरी गुजारिश सुन लें, ऐसे ना, उन्होंने एक दिन भी ये हमारे वज़ीर आला के या हमारी पार्टी के या सिंध के सूबे के ज़रूरतों पर नहीं तवज्जो दी। छोड़े इस बात को, इसलिए हम नहीं करना चाहते, पार्टी अपनी कर रही है। मैं दूसरी बात जो आपसे करना चाह रहा हूँ वो बड़ी अहम है कि हमें इसके सदेबाब के लिए क्या करना है। आज तक कोरोना की दवा ईजाद नहीं हुई है, पूरी दुनिया कहती है कि लॉकडाउन इसका इलाज है। आपका वज़ीर-ए-आज़म, मेरा वज़ीर-ए-आज़म, आपके वज़ीर-ए-आज़म के करीबी चहीते लॉकडाउन के खिलाफ एक माहौल बना रहे हैं। कल कराची में आकर बैठ गए, लॉकडाउन के खिलाफ बोलते रहे, वज़ीर आला के खिलाफ बोलते रहे। ये आप ज़रा पार्टी से ऊपर हो जाएं, आप वज़ीर-ए-आज़म बन गए हैं, आपकी हुकूमत है, हम हुकूमत में नहीं है तो भी बिलावल भुट्टो साहब पार्टी की सियासत नहीं कर रहे, मुराद अली शाह साहब सूबे की सियासत नहीं कर रहे। सही है। आप वज़ीर-ए-आज़म हैं, आपके वफाकी वज़रा कल कराची में जो बोल रहे थे मैं सुन रहा था। आप लॉकडाउन के खिलाफ महाज बना रहे हैं, आप कराची के हालात खराब कर रहे हैं। मैं आपको कह रहा हूं, आप जिम्मेदार हैं। सिंध की सूरत हाल खराब होगी कोरोना के हवाले से तो वज़ीर-ए-आज़म आप और आपके साथी जिम्मेदार हैं। ये जो माहौल आप कराची में बना रहे हैं,
ٹھیک جو ہو گیا۔ وزیر اعظم صاحب آپ دورے کر کر صوبوں کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، یہ- لاک ڈاؤن کے یہ خلاف. آپ نے- آپ کا کل ایک وزیر، ایک بہت بڑا محترم آدمی شخصیت پروگرام میں بیٹھی تھی، کہہ رہی تھی ہم متحمل نہیں ہو سکتے لاک ڈاؤن کے. کیا کہتے ہیں؟ متحمل نہیں ہو سکتے. پوری دنیا کہتی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں ہے. ایک اپیل ہے آپ کے ذریعے لوگوں کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جتنا کوئی کر سکتا ہے نا، بلکہ میں تو اس حق میں ہوں کہ آج کل اپیلیں آ رہی ہیں، وہ اچھی اپیلیں ہیں کہ بعض میں زکوٰۃ صدقہ موٹیویٹ دینا کرنے کے لیے. بڑی اچھی بات ہے. اور آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر کو بڑی پذیرائی ملی ہے، جو بھی 2 ٹیلی تھونز انہوں نے کیے ہیں اس پہ بڑی پذیرائی ملی ہے. لوگوں نے بڑے بڑے احتیاط کیے ہیں لوگ پہ کر کے. لیکن میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ صدقہ اور احتیاط اور زکوٰۃ یہ تو ہم کرتے ہی کرتے ہیں، یہ کوئی آسان نہیں ہے. یہ تو معمول میں ہے. جو زکوٰۃ آپ کے مال کو پاک کرتی ہے، صدقہ آپ کو بلاؤں سے محفوظ کرتا ہے. ویسے اللہ کی راہ میں اپنے ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کے ساتھ حال ہو رہا ہے، آپ یقین کیجئے کرونا کی موت ایک طرف ہے. میں تو چونکہ دیہاتی آدمی ہوں، میں دیکھ رہا ہوں ہمارا اتنے زیادہ لوگ ہیں جو پاورٹی لائن کے نیچے رہ رہے ہیں. ان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ 3 دن بھی وہ کام نہ کرے تو وہ چل سکے. اور اگر آپ کھولیں تو یہ اتنی بڑی بلا ہے، یہ اتنی بڑی بلا ہے کہ اس کا ادراک ہمیں واقعی نہیں، اور ابھی اس کا فل سٹاپ نظر نہیں آ رہا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کو معاف کرے. مگر اس کا یہ جو ایک تو یہ واٹس ایپ نے اور یہ فیس بک نے طرح طرح کے علاج بنا دیے، یہ کر کے کوئی مستند تو علاج ہے ہی نہیں ابھی. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ 90 سوائے چائنا کے سوائے چائنا کے یہ کہیں بھی اپنی پیک کو پہنچا نہیں. ہر وائرس کا ایک گراف ہوتا ہے پھر اترتا ہے. تو میری تو ایک ہی اپیل ہے، آپ پوری دنیا سے چھپا سکتے ہیں، پوری دنیا کے سامنے بڑھ کے مار سکتے ہیں، اپنے خالق سے کچھ نہیں چھپا سکتے. جو آپ زیادہ سے زیادہ کر سکتے ہیں زکوٰۃ میں، صدقات میں، اور ویسے بھی اللہ کی راہ میں ویسے بھی تو دینا چاہیے نا، اور لوگوں کو انسانیت کے لیے دینا چاہیے، وہ آپ کو کرنا چاہیے. اب کس نے کیا دیا ہے، نہ تو میری یہ طبیعت ہے کہ میں کہوں کہ کس نے کیوں کم دیا ہے، کیا دیا ہے. ہر انسان کو اپنے اللہ کے سامنے جواب دینا ہے. اپنی توفیق کے مطابق اس سے زیادہ دینا چاہیے، اپنی استطاعت کے مطابق. ہاں، اس سے بھی زیادہ. استطاعت تو پھر یہ ہے نا کہ چلو جی بھئی یہ دے دو. صدقات کے خیرات کے بارے میں یہ ہے کہ اتنا نہ دو کہ خود مانگنے والے بن جاؤ. مگر میں کہتا ہوں کہ یہ وقت وہ ہے کہ جس میں جتنا آپ زیادہ دے سکیں، مانگنے والے تو نہ بنیں کیونکہ پھر آپ کو کوئی دے گا، لیکن آپ اتنا ضرور دیں کہ آپ بندے کو اپنی دولت کا اپنے سے زیادہ کسی کو نہیں پتا ہو. اپنے مالک کو راضی ایف بی آر کا بھی نہیں پتا تھا، خود پتا ہے. اپنے مالک کو تو پتا ہے، اس کو راضی کرے. چانڈیو صاحب، ایسے لوگ بھی ہیں اور حیرت ہو رہی ہے، یقین کریں لیکن لوگ کر رہے ہیں پاکستان میں بھی، پاکستان سے باہر. مجھے خود حیرت ہوئی، ٹویٹر کا جو سی ای او ہے اس نے اپنی 1/3 دولت، یعنی اس نے 5% 10% نہیں، اپنی 1/3 دولت اس نے کہا ہے کہ میں آج سے کرونا کے اوپر وار رہا ہوں. بہت سارے لوگ کر رہے ہیں پاکستان میں، اور سیاستدان بھی بلا شبہ کر رہے ہیں. میں نے آغاز میں بھی کہا، زبیر صاحب، شہباز شریف صاحب نے اور آپ کی پارٹی کی طرف سے ایک اعلان ہوا. دیکھیں، سیلاب آتا ہے تو وہ ایک مخصوص علاقے کو، وہ علاقہ زیادہ بڑا ہو سکتا ہے، چھوٹا ہو سکتا ہے، لیکن مخصوص علاقے کو متاثر کرتا ہے. زلزلہ آتا ہے، وہ بھی ایک مخصوص علاقے کو متاثر کرتا ہے. یہ ایسی وبا اور آفت آئی ہے کہ چاروں صوبے، گلگت، آزاد کشمیر اور اسلام آباد، پورا ملک متاثر ہے. جب اتنی بڑی آفت ہے تو جو سیاسی بڑے خانوادے ہیں ان کو تو سامنے آنا چاہیے نا. میں آپ سے گزارش کروں، میں آپ سے متفق ہوں. یہ ایک وبا ہے جس نے پوری انسان ذات کو گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور ہم دعا پوری انسان ذات کے لیے مانگ رہے ہیں. لیکن ہر آدمی کو اپنے گھر کا، اپنے ملک کا بڑا احساس ہوتا ہے. تو ہمارا پورا ملک اس عذاب میں ہے، اور ہمیں مل جل کر اس کو دور بھگانے کے لیے، اس کا سدباب کے لیے کوشش کرنی چاہیے. مجھے پتہ بھی ہے بہت ساری باتوں کا کہ بہت ساری پارٹیاں ہیں جو اس معاملے میں کوششیں کر رہی ہیں. کچھ اپنے طور پہ فنڈ کے معاملات بھی کر رہی ہیں، کہ روزی رزق دو لوگوں کو کھانا، دال روٹی دلانے کے لیے دے رہے ہیں، بندوبست کر رہے ہیں. لیکن مربوط طریقے سے جس پورا ملک اس میں شریک ہو، اس کی کمی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی بھی، ہم سب مجھ سمیت، ہم سب ابھی یہ بتانا نہیں چاہتے کہ کتنے لوگوں کو دے رہے ہیں، کہ ہمارے ایم پی ایس کتنے کو دے رہے ہیں. یہ نہیں، آپ نے جو بات کی وہ بنیادی بات ہے. پاکستان کے تمام قابل ذکر لوگوں کو، تمام صاحب ثروت لوگوں کو اس معاملے میں آگے آنا چاہیے. اس کرونا کے زمانے کے خطابات، وزیر اعظم کے خطابات آپ پبلک میں لائیں، ان کی تقریریں سنیں. وہ بڑے میاں تو بڑے میاں، چھوٹے میاں سبحان اللہ، چھوٹے میاں مشیروں اور وزیروں کے بیان پڑھیں، ان کی تقریریں تو سنیں. یہ سیاست آپ نہیں کر رہے ہو.
آپ رسوا نہیں کر, اس بحران میں بھی گالیاں دے رہے ہو. آپ کا کل کے ایک آئے ہیں جن کو قسمت نے جیتوایا ہے کراچی سے, وہ قسمت اگلی الیکشن میں ساتھ نہیں دے گی انشاءاللہ, اور وہ آ کر پیپلز پارٹی پہ برا بھلا کہہ رہے ہیں. آپ کو کیا ضرورت ہے اس وقت پیپلز پارٹی اور نون لیگ پہ بولنے کی؟ آپ اپنے کام بتائیں آپ نے کیا کیا ہے. یہ آ کر کہنا ابھی پیسہ کیا باتیں لگا کرتی ہیں. ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم غیر مشروط حمایت کر رہے ہیں. پاکستان کے لوگ زندہ رہیں گے, پاکستان میں خوشحالی آئے گی تو سیاست بھی ہوگی, کرونا بھاگے گی تو لوگ سکون سے سیاست کریں گے. آپ وزیر اعظم کے گزشتہ کرونا کے 2-2.5 مہینے کے خطابات اٹھا کے دیکھ لیں, بتائیں کہ سیاست کی ہے وزیر اعظم نے؟ نہیں.